سٹارٹ کرتے ہیں ساری ویڈیو کو. ہیلو جی, وی آر بیک ان اندر ولوگ. آج اسا کھیلن لگ گیا گلدہرے والی. تو آپ کو دکھاتے ہیں کہ کیسے ہم کھیلتے ہیں. تو سارا کچھ تو آپ دیکھ گئے اپنی اکھیاں نال. تو چلیے یہاں پر ہم سارا کچھ کھیلتے ہیں. تو چلو دے بھیا, میں گیا بس چپ چل میری بات پگا تو صحیح بیٹا. میں گیا یار, میں گیا میں گیا میں گیا سارے تو کچھ نہیں ہو. چلو پھر سٹارٹ کرتے ہیں ساری ویڈیو کو. تو ہمارا ایک بندہ آؤٹ ہو چکا ہے. چل سیبا, حسیب آؤٹ ہو چکا ہے. چل یار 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 سیبا کا ڈوچ ہم آؤٹ ہو گئے. اب یہاں کی باری ہے. تو فائنلی فاپ آؤٹ ہو گئے ہیں. تو میری اپنی واری ہے. چل چل پچھو جو پچھو چل چل پچھو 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 یا سیما سیما چل پچھو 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 اوئے ہونی یار آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ آپ آؤٹ ہو گئے ہیں. بہت مزہ آ رہا. گارڈن ہو رہا. ہاں تو ویڈیو چنگی لگی تو لائک کرائے, چینل نو تو سبسکرائب کرائے. چاہ ملسا نیکسٹ ولاگ ہے. آج تک یہ کچھ اگا ملسا. اللہ حافظ. اوکے بائے.